अगर खान साहब ने पैसा देना है और करना है, मैं वेलकम करता हूँ, आ जाए, आप बना दे, बेहतर होगा। अगर हम चलाते हैं, अगर उन्होंने बनाने हैं, खुद चलाने हैं, ये गैर कानूनी होगा, कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ होगा, आए बनाए और फिर हम आपको कोर्ट्स में लेके चैलेंज करेंगे। मैं इस थ्योरी को नहीं समझ सका, इसके पीछे क्या है कि कौन एक यूनिवर्सिटी को अपोज कर सकता है, किस तरह का माइंड सोच सकता है कि यूनिवर्सिटी ना बने, मुझे इसकी समझ नहीं है। आज हमारे दोस्त हैदराबाद की यूनिवर्सिटी को अपोज कर रहे हैं, वो इस लफ्ज इकरा को शायद भूल गए हैं, और जो हुक्मरान हैं वहाँ के इस हैदराबाद की सिटी को इल्म से शायद महरूम रखना चाहते हैं। इस बोर्ड पे लिखा है PTI और MQM ऑन द सेम पेज। ये हमारी 18वीं तरमीम उसको खत्म करना चाहते हैं, इसलिए मुझ पे ये केसेस बना रहे हैं। अब वो वक्त आ गया है दोस्तों कि हम कूच करें और इस्लामाबाद पे चलें और इनको उतारें, वहां से निकालें इस्लामाबाद से। अगर इसको रहने दिया तो ये पाकिस्तान को 100 साल पीछे ले जाएगा। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि चाहे मैं जेल में हूँ या मैं बाहर हूँ, अब इनको हम वक्त नहीं दे सकते, ये मुल्क का खाना खराब कर रहे हैं। मैं आज तुम्हें वार्न कर रहा हूँ, तुम 18वीं तरमीम को मत छेड़ो, 1 यूनिट लागू करने की कोशिश करो, मैं एक लात मार कर आपका हुकूमत खत्म कर दूंगा। तुम कौन हो कठपुतली? सिंध को तुम्हारी जरूरत नहीं, उसे सिंध नहीं, सिंध के वसाइल चाहिए। ये सारे पैसे सुबह से छीन कर इस्लामाबाद को देना चाहता है। नाज़रीन, वेलकम टू द शो लाइव विद नादिर मिर्जा। नाज़रीन, आज बड़ा एक अहम तरीन दिन और एक दो अहम तरीन इवेंट्स और इत्तेफाक कह लीजिए, उसने इत्तेफाक कह लीजिए कि दोनों का ताल्लुक सूबा सिंध से ही था। एक तो आज जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी, जिस पर हमने देखा बिलावल जरदारी और आसिफ अली जरदारी साहब के वो तकारीर, जिसमें एक ने मशरूत करार दिया हुकूमत के गिराने को तो दूसरे ने गैर मशरूत करार दिया। जरदारी साहब कहते हैं कि बस वक्त आ गया है, चलो चलो इस्लामाबाद चलो, लेटे रहेंगे, हुकूमत को ख़त्म कर देंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि लात मारूंगा ऐसी हुकूमत को कि अगर उसने ये सोचा कि वो 18वीं तरमीम का खात्मा करेगी। बहरहाल हुकूमत गिराने की बातें की हैं, मशरूत और गैर मशरूत। और जो दूसरा अहम तरीन इवेंट है वो ये कि सिंध के जो शहरी हैं, खास तौर पर हैदराबाद के शहरी, उनका एक देरीना मुतालबा, यानी हैदराबाद में एक यूनिवर्सिटी का क़याम, जिसका आज संग बुनियाद रखा वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म हाउस में। ये ना सिर्फ सिंध के शहरियों का मुतालबा था, ना सिर्फ डेफिनेटली MQM का मुतालबा था, बल्कि ज़रूरी भी था। और MQM का देरीना मुतालबा अपनी जगह था, लेकिन उसके साथ साथ जो PTI के साथ उन्होंने मुआहिदा किया था, जो PTI के साथ इत्तेहाद के लिए मुआहिदा किया था, उसकी एक अहम शर्त भी थी कि हैदराबाद में यूनिवर्सिटी कायम की जाएगी और आज उसका संग बुनियाद रख दिया गया। इस हवाले से बात करेंगे कि उसकी इम्पोर्टेंस कितनी है और किस कॉन्टेक्स्ट में। जो सीनियर पैनलिस्ट हैं उनसे आपका तारुफ यहाँ पे करवा देती हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर सहर कामरान साहबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। सदाकत अब्बासी साहब कुछ ही लम्हों में हमारे साथ होंगे, MNA PTI के। डॉक्टर तारिक पीरजादा साहब, सीनियर पोलिटिकल एनालिस्ट। अस्सलाम वालेकुम तारिक पीरजादा साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का भी। और MQM के सीनियर रहनुमा फैसल सब्जवारी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम फैसल सब्जवारी साहब। जी वालेकुम सलाम। फैसल सब्जवारी साहब, मैं आपसे प्रोग्राम के शुरू में, फिर हम पॉलिटिकल ज्यादा बहस हो जाती है, मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ कि जब ये बात होती थी और आप लोगों के जब भी इत्तेहाद हुए, आपने पीपल्स पार्टी के सामने भी ये मुतालबा रखा था, आपने PMLN के दौर में भी जहाँ तक मुझे याद है कोशिशें की थी, और फिर फाइनली जब आपका इत्तेहाद PTI के साथ हुआ तब भी उसमें एक अहम शिक थी उस मुआहदे की कि हैदराबाद में यूनिवर्सिटी का क़याम। कितनी इंपॉर्टेंस है और क्यों इतनी इंपॉर्टेंस है? मुझे आवाज नादिर साहब आपकी आ नहीं रही, बहुत कट के आई आवाज, अगर आप सवाल बता सकें। अब आ रही है आपको मेरी आवाज क्लियर? अब आ रही है, अब आ रही है। क्या फरमाया? मैं ये कह रही थी कि आप लोगों ने ये, आप लोगों की एक देरीना ख्वाहिश भी थी और एक देरीना मुतालबा भी था हैदराबाद में यूनिवर्सिटी का क़याम। ये मुतालबा आपने पीपल्स पार्टी से भी किया, PMLN से भी किया, और आपके मुआहदे की अहम शिक थी जो सियासी इत्तेहाद आप बने PTI के साथ। क्या इम्पोर्टेंस थी और क्यों इम्पोर्टेंस है इसकी? देखिए, इसमें अहमियत है, हैदराबाद सूबे सिंध का दूसरा बड़ा शहर है और शहर में कोई सरकारी यूनिवर्सिटी नहीं, सूबाई या वफाकी एक भी मौजूद। वहाँ कराची के बाद सबसे बड़ी आबादी सूबे सिंध की हैदराबाद शहर में बसती है, और वहाँ की भी इम्पोर्टेंस थी कि बदकिस्मती के साथ
صوبہ سندھ کے شہری اور دیہی کے جو ماضی میں تلخ مسائل رہے ہیں اس کی وجہ سے قریب میں سندھ یونیورسٹی جامشورو ضرور موجود ہے، لیکن وہاں ایسے مخصوص رجحانات رہے جو میں ابھی شاید اس پہ بات نہیں کرنا چاہوں، لیکن وہ حیدرآباد کے شہریوں کے لیے کوئی بہت حوصلہ افزا وہاں پر ماحول نہیں رہا ماضی میں. اس لیے ہم نے یہ کہا، پیپلز پارٹی سے بھی کہا کہ جناب یہاں پر یونیورسٹی کی جائے. اس کے لیے کچھ بات چیت شروع ہوئی، لیکن بعد میں ہمارے پیپلز پارٹی کے دوستوں کو یہ لگا کہ وہ جو قوم پرستانہ رجحانات صوبہ سندھ میں دکھاتے ہیں، وفاق میں تو وفاقی پارٹی بن کے پیپلز پارٹی بات کرتی ہے، لیکن صوبہ سندھ کے معاملات آپ دیکھ لیں، دیہی سندھ کے بھی اور شہری سندھ کو کس طرح سے رکھا ہے انہوں نے، تو اندازہ ہو جاتا ہے کہ ان کے رجحانات قوم پرستانہ ہیں. تو وہ اس کی بنیاد کے اوپر ان کی خواہش یہ تھی کہ یونیورسٹی نہ بنائی جائے. ہم نے مسلم لیگ نون کے ہم اتحادی تو نہیں تھے، اس کے باوجود ہم نے ان سے درخواست کی، انہوں نے کسی حد تک مانا بھی اور اعلان کیا کہ یہاں پر ایک وفاقی یونیورسٹی بنائی جائے گی. لیکن بہرحال اس میں جو پیسے رکھے جانے اور سنگ بنیاد اور جو وفاقی محکموں سے زمینیں پورا نہیں ہو سکا، اور وہ آج ہوا. پاکستان تحریک انصاف اور MKM کے معاہدے میں یہ نقطہ تھا. اب میرا ایک سوال ہے، سوال یہ ہے کہ حکومتوں کا کام یہ نہیں ہونا چاہیے کہنا کہ یہاں یونیورسٹی نہیں بنے گی. حکومتوں کا کام یہ ہے پاکستان کے جو مسائل ہیں ان کو کم کرنے کے لیے نہیں، وہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، یونیورسٹیز بنائیں گے. ایبسلیوٹلی یو آر رائٹ، بٹ اگین مائی کوسچن از، میں یہ سوال آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں کیونکہ بلاول بھٹو زرداری نے بھی کہا کہ یہ صوبائی معاملہ ہے اور آپ بنائیں، بڑے شوق سے بنائیں، ہم عدالتوں میں چلے جائیں گے. پھر آج بھی انہوں نے اس کی مخالفت کی، اس دن بھی انہوں نے اس کی مخالفت کی، تو کیا، اور پھر یہ کہا کہ جی یہ تو صوبائی معاملہ ہے، یہ وفاق انٹرفیئر کرے گا. تو کیا یہ ممکنات میں سے ہے کہ سندھ حکومت اس کو چیلنج کر دے اور یہ معاملہ کھٹائی میں پڑ جائے، یا پھر جس طرح سے PTI کہہ رہی ہے کہ وفاق کا منصوبہ ہے، وفاقی یونیورسٹی ہے، وفاقی اس کو فنڈ کرے گا؟ پہلی بات تو یہ کہ بہت اچھا کیا بلاول صاحب نے اگر یہ کہا، کیونکہ ان کی جو نیت ہم بند کمرے میں میٹنگز میں جس کا اظہار پاکستان پیپلز پارٹی کرتی آئی ہے، وہ آج انہوں نے کھل کے بھی کہہ دی کہ یہ شہری سندھ کے باسیوں سے جینے کا حق بھی چھیننا چاہتے ہیں، ان کو اعلیٰ تعلیم کا حق بھی نہیں دینا چاہتے، اور نام لیتے ہیں کہ یہ وفاقی جماعت ہے. یہ کیسے روک سکیں گے یونیورسٹی کو؟ ہم دیکھتے ہیں وفاقی یونیورسٹی بنانا وفاقی حکومت کا حق ہے. شرم آنی چاہیے ان کو کہ جس صوبائی خزانے کے اوپر یہ بیٹھے ہیں، جس کا 95% شہری سندھ کما کر دیتا ہے، یہ تعلیم کے نام پر خرچ کرنے میں تیار نہیں ہے. اور اگر وفاقی حکومت کے ساتھ ہم نے معاہدہ کر کے اس یونیورسٹی کے قیام کو ہم یقینی بنا رہے ہیں تو یہ اس کے بھی خلاف ہیں. جمہوریت پسند ہو گئے. میرا یہی پوائنٹ ہے. مجھے مختصر سا بریک لینے دیجیے گا، میں واپس آتی ہوں. کوئی کس پہ ذرا پیپلز پارٹی کا رسپونس بھی لوں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ صداقت علی عباسی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. جناب پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. صداقت علی عباسی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم جی عباسی صاحب، بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا. میں بات تو آج کرنی ہے جو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اس گڑھی خدا بخش پہ تقریر کی، زرداری صاحب نے بھی کی، حکومت گرانے کی باتیں بھی کر دی، ایک نے مشہور کی، ایک نے غیر مشہور. اس پہ میں ضرور بات کروں گی، لیکن مختصر سے صاحبہ، آپ لوگ حیدرآباد یونیورسٹی کے مخالف کیوں ہیں؟ اگر بنتی ہے تو کیا اس میں برائی کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نادیہ، میرا خیال ہے کہ کافی وقت ہو گیا، اب تک وزیر اعظم صاحب کو سمجھ لینا چاہیے کہ کیا صوبائی ڈومین ہے اور کیا وفاقی ڈومین ہے. اور پہلی بات کہ آپ، مجھے تو اس میں کوئی سنجیدگی نظر نہیں آتی جو حیدرآباد کی یونیورسٹی جس کے افتتاح جو ہے وہ ایک ایسی یونیورسٹی جو پرائم منسٹر ہاؤس میں قائم کی گئی ہے وہاں پہ ہو. ابھی تک تو میں منتظر ہوں کہ دیکھوں، نہیں میں منتظر ہوں کہ پرائم منسٹر ہاؤس کیوں بنا رہے ہیں. بڑے افسوس کی بات ہے آپ جیسی شخصیت اگر یہ نادیہ، اگر آپ مجھے میری بات مکمل کرنے دیتی ہیں تو میں بالکل، میں اس وقت بات کر رہی ہوں حکومت کی سنجیدگی پہ. میں نے یونیورسٹی پہ بات نہیں، میں نے نادیہ، میں نے یونیورسٹی پہ ابھی آپ مجھے بات کرنے دیں گی؟ میں نے آپ کی بات، آپ کا سوال سنا ہے، ٹھیک ہے، میں آپ کے سوال کا جواب بھی دے رہی ہوں. میں پہلے یہ کہوں گی کہ مجھے ایک ایسی یونیورسٹی کے قیام کی جو ابتدا لگ رہی ہے وہی غیر سنجیدہ لگ رہی ہے. دوسری بات یہ کہ یونیورسٹی پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. اگر وزیر اعظم صاحب واقعی سنجیدہ ہوتے تو وہ آج کا دن چننے کے بجائے وہ ایسا وقت جہاں
यहाँ पे वो वजीर आला सिंध को भी बिठाते, सिंध की काबीना को और सिंध की जो है पार्लियामेंट को भी इन्वॉल्व करते। और ये अब जो जिस बात को शह दे रहे हैं ना, वो अलार्मिंग है कि अगर यूनिवर्सिटी जो है वो लिसानियत की बुनियाद पे क्या वो कायम करना चाह रहे हैं, ये बता रहे हैं कि जी कि जामशोरो यूनिवर्सिटी जो है, देखिए मैं वही जो फैसल सब्जवारी ने कहा, मैं वही दोहरा रही हूँ कि उन्होंने कहा कि जामशोरो यूनिवर्सिटी तो है लेकिन वहां पे हालात ऐसे हैं। देखें बात ये कि अगर यूनिवर्सिटी है, मेरे ख्याल में सिंध हुकूमत बड़ी संजीदा है दो चीजों पे, एक तालीम पे और एक सेहत पे। दोनों चीजों में अगर आप ये देखें कि इस वक्त सिंध के हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर तालीमी इदारा है और हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर पूछा है कि हैदराबाद यूनिवर्सिटी अगर आपको लगता है कि ये गैर संजीदगा है, आपने क्यों नहीं बना दी? और वफाक की डोमेन नहीं है तो आपने क्यों नहीं बना दी? देखिए ये क्या बना दिया और क्या नहीं बनाया इसकी बात नहीं है, क्या बना रहे हैं और किस नियत से जो है ये। अगर अभी तो यू टर्न की पॉलिसी मौजूद है इमरान खान साहब की, आप ये छोड़े ना इमरान खान को। मैं आपको यही बता रही हूँ कि एक ऐसा खामखाई आज के जो पीपल्स पार्टी का जो इज्तिमा अंडरमाइन करने के लिए एक शोशा छोड़ा गया है, जिसके अंदर मुझे हकीकत इसलिए नजर नहीं आती। अरे भाई मैंने ये नहीं कहा कि ये सच कह रहे हैं, ये झूठ कह रहे हैं। हैदराबाद आते हैं, हैदराबाद में इफ्तिताह करते हैं। देखिए आप बात को गलत लेके जा रही हैं। मैंने सवाल आपसे किया ही नहीं था। मैं बिल्कुल मेरा सवाल ये था कि आप संजीदा क्यों नहीं थे हैदराबाद यूनिवर्सिटी और आप लोग क्यों उसकी मुखालफत कर रहे हैं? संजीदा है, आप मुखालफत कर रहे हैं। नहीं, हम मुखालिफत उसकी नहीं कर रहे हैं, हम मुखालिफत इस स्टंट की कर रहे हैं जिसका मुजाहरा आज इमरान खान साहब ने किया। ये स्टंट था बिल्कुल। ये अच्छा मैं एक क्लिप सुना दूं अगर आपकी इजाजत हो? जरा वो स्टंट जिसको स्टंट कह रही है ना, जरा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब क्या कह रहे थे, प्लीज जरा जल्दी से कोई चला दे। अगर उन्होंने बनाने हैं, खुद चलाने हैं, ये गैर कानूनी होगा, कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ होगा, आए बनाए और फिर हम आपको कोर्ट्स में लेके चैलेंज करेंगे। हम आपको कोर्ट्स पे लेके चैलेंज करेंगे। अरे भाई अगर एक अच्छा काम हो रहा है, अगर वहां पे वफाकी यूनिवर्सिटी बन रही है, अगर वहां पे तालीम के जेवर से आरास्ता किया जा रहा है तो आप कोर्ट पे उठ के चैलेंज करेंगे। सदाकत अब्बासी साहब, मैं आपकी जगह बैठ जाऊं तो आपको लगेगा कि मैं आपके डोमेन में आ गई हूँ। हर एक का डोमेन होता है, खुद कर लो ना तो भाई सिंध हुकूमत कर रही है ना जो करना कर रही है। आप मुझे ये बताएं कि प्राइम मिनिस्टर हाउस में जो यूनिवर्सिटी बननी थी वो बन गई है? चले जी, प्राइम मिनिस्टर हाउस में यूनिवर्सिटी नहीं बनी है, बन गई। इसलिए हैदराबाद में देखे ना, इसीलिए हैदराबाद की यूनिवर्सिटी का इफ्तिताह भी उसी यूनिवर्सिटी में। आप जरा सुन लें, अगर सिंध को यूनिवर्सिटियां मिल जाएंगी, वहां लोग पढ़ लिख जाएंगे, ज्यादा शऊर आ जाएगा, तो वो ये जो आप मुझे बोलने देना साहब, ये अगर लोगों को शऊर आ जाएगा तो वहां लोग जो है, जिस तरह ऑलरेडी एक बड़ी तेजी से शऊर आ रहा है, लोग इनको पता है कि लोग खड़े हो जाएंगे। ये जो पैसे ये जो जरदारी और ओमनी ग्रुपों के पास जाते हैं, ये जो आप रिक्शे वाले और मुर्दों के पास जाते हैं, ये जो फालूदे वाले से पैसे निकलते हैं, ये तो इनका तो ये काम है। बाकी देखें, मुझे बहुत ही अफसोस हुआ ये बात सुन के कि पीपल्स पार्टी आज भुट्टो, जुल्फिकार अली भुट्टो साहब शहीद का आज उनका दिन मना रही है, और बात क्या कर रहे हैं कि हम यूनिवर्सिटियां जो बनाएगा उसको हम उसके खिलाफ अदालतों में जाएंगे, उसको जेल में डालेंगे। हालांकि जेल में वो होने चाहिए जिन्होंने सिंध के बच्चों की खाने के पैसे, सिंध के बच्चों के पीने के पैसे और उनके जो है वो तालीम और सेहत के पैसे पिछले 10-12 साल में हड़प किए, और आज सिंध में लोग अमवात हो रही हैं, सिंध में जिन्हें गुर्बत की इंतहा है, और वो आज लोग अगर बात, इससे तो कोई क्या बंदा कमेंट करे। यूनिवर्सिटी नहीं बननी चाहिए। बिलावल जो इतना एक पोटेंशियल था पाकिस्तान का, फॉरेन क्वालिफाइड था, जरदारी साहब ने उसको बेचारे, वो कहते ना, फलने फूलने से पहले ही उसको अपनी बीआरटी के 7 बिलियन की किकबैक में भी कुछ करे ना बयान। बीआरटी के 7 बिलियन की किकबैक में बात करें। मेरे पास तो कुछ यकीन माने, एक बिलावल जैसा प्रॉमिसिंग यंग आदमी यूनिवर्सिटी बनाने वालों को जेल और अदालत की धमकी देगा, इससे बड़ा मातम नहीं हो सकता पीपल्स पार्टी की सियासत में। आज की जो स्पीचेस हुई हैं, जरदारी साहब की ने जो कहा है कि जी बस बहुत हो गया, अब तो हम इस्लामाबाद जाएंगे, वहां पे लेटे रहेंगे, हुकूमत गिराएंगे, 18वीं तरमीम खत्म कर रहे हैं, इसलिए मुझे जेल में डालने की बातें हो रही हैं और ये सब पे बिलावल ने उसको कहा भी 1 यूनिट से भी ये वो, उस पर तो जरा आपने बयान कर दीजिएगा। अगर आप इस पे भी कोई कमेंट करना चाहें तो ये एक बेटा गैर मशरूत हुकूमत गिराने की बात कर रहा है,
باپ جو ہے والد صاحب مشروط غیر مشروط بات کر رہے ہیں. میں بتاؤں نادیہ، مجھے تو لگ رہا ہے ابھی عمران خان صاحب خود بھی کوئی سیف ایگزٹ ڈھونڈ رہے ہیں، کیونکہ حکومت چلانا ان کی بس کی بات تو ویسے یہی رہا، حکومت چلانا تو بس کی بات ٹرین ہو رہے ہیں. وہ عثمان بزدار صاحب ٹرین ہو رہے ہیں نا، تو یہاں پہ سب ٹرین ہو رہے ہیں. ایسا نہ ٹریننگ کی نظر پوری قوم ہو جائے. کون کون ٹرین ہوگا؟ جی طارق مرزا صاحب. ایسا ہے کہ بڑی مشکل صورتحال ہے کہ عمران نے، آج میں تقریر سن رہا تھا عمران، وزیر اعظم عمران کی، تو انہوں نے جنگ بدر کے واقعات سے اس کے بعد جو قیدی آئے تھے ان کو رہا کرنے کی یہ شرط قرار دی تھی. یہ عمران کا بیان ہے، اور اس سے بڑی بات ہو نہیں سکتی مسلمانوں کی تاریخ میں کہ جو قیدی 10 لوگوں کو تعلیم دے گا اس کو رہائی عطا کی جائے گی. یہ مطلب ہے مسلمانوں کی تمدن ہے. لیکن مصیبت یہ ہے کہ جب میں بلاول کی طرف دیکھتا ہوں تو لوگ بڑا برا مجھے کہتے ہیں ویسے میری باتوں کی وجہ سے، تو ایسا لگتا ہے کہ وہ انگلینڈ سے تعلیم حاصل کی ہی نہیں ہے. کیونکہ تعلیم کی ماں اگر کوئی ملک جسے ہم جانتے ہیں، جہاں آکسفورڈ ہے، کیمبرج ہے، اس کا نام تو انگلستان ہے، اور وہاں سے پڑھ کر نکلنے والا کوئی شخص، میں کہتا ہوں دنیا میں بدتر ایک دہشت گردی کی بھی اگر کوئی یونیورسٹی بنانی ہے نا، تو اس کے بھی میں حق میں ہوں گا. کم از کم علم کے ذریعے ہی دہشت گردی کی بات کوئی کرے گا. یہ لوگ بات کیا کر رہے ہیں کہ آئین کے خلاف ہے. یہ لڑکا، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بلاول کو کہ آئین کو یونیورسٹی بنانا، یہ اس کا آئین کے خلاف اس کو ثابت کرنے کے لیے آپ کو کسی نئی آسمانی صحیفے کی ضرورت پڑے گی. عدالت جو ہے ہو سکتا ہے کہ ان کو گرفتار کرنے کا آرڈر دے دے بلاول صاحب کو کہ آپ مذاق کرنے کے لیے عدالت کے ساتھ آئے ہیں، آئین پاکستان کے ساتھ مذاق کرنے کے لیے آئے ہیں. بات یہ ہے، میں بالکل ٹھوس لسانی بنیادوں پہ بات کرتا ہوں، یہ بالکل اس لیے کہ حیدرآباد اردو بولنے والوں کی اکثریت ہے وہاں پہ. یہ لوگ جان بوجھ کر 70 سال سے ان لوگوں نے وہاں پر یونیورسٹی نہیں بننی چاہیے. یہ متعصب اندرون سندھ کے ڈاکو سیاستدانوں کا یونیورسٹی لسانی بنیادوں پہ رکھ نہیں، اس کا سنگی بنیاد رکھا گیا، اس کا الٹ ہے، بنیادوں پہ رکھا گیا. اس کا الٹ ہے. چونکہ دیکھیں عمران کی ساری سیاست تو وفاقی سیاست ہے. انہوں نے کہا کہ یونیورسٹی بننی چاہیے، فروغ نسیم نے بھی یہی کہا، اس سے پہلے بھی یہی کہا گیا. یونیورسٹی میں یہ تو نہیں لکھا کہیں پہ کہ کسی سندھی کو یا غیر سندھی کو یا پنجابی کو یا کسی بلتستانی کو. ایک فکرہ ذرا جلدی سے میں کہہ دوں، دیکھیں یہ جو زرداری صاحب اونچی اونچی باتیں کر رہے ہیں، آج کے دن جس کا دن ہے، میں ذرا اس کے متعلق ایک تلخ بات کہہ دوں. اس شخص نے جس کا نام ذوالفقار علی بھٹو تھا، یحییٰ خان کے ساتھ مل کر ملک توڑا تھا. ایک بات. دوسری بات، اس ملک میں نیشنلائزیشن کی نتیجہ یہ ہے کہ میرے چچا سمیت غریب پیسہ کمانے والا آدمی، اس کو سوڈان میں جا کے نوکری کرنی پڑی تھی 5 سال، کیونکہ وہیں پر سیگل اپنی فیکٹریاں لے گئے تھے. تیسری بات، ان لوگوں نے کیا کیا کہ یہاں غریب کو روٹی دیں گے، کپڑا دیں گے، مکان دیں گے. ان تینوں میں سے کوئی چیز نہیں دی. اس پارٹی کی بنیاد جھوٹ پر ہے. یہ یاد رکھنے کی بات ہے. بریک لینا ہے. 2 امپورٹنٹ چیزیں. جب گھوٹکی گئے وزیر اعظم عمران خان تو انہوں نے کہا کہ یہ 18ویں ترمیم سے وفاق جو ہے وہ اس کا دیوالیہ نکل گیا ہے، اس کے پاس کچھ رہتا ہی نہیں ہے. اس پوائنٹ کو اٹھایا اور اس پہ آج بات کی. لیکن اصل میں سوال یہاں پر یہ ہے کہ 18ویں ترمیم صوبوں کو مضبوط کرنے کے لیے بات ہے، عوام کی ترقی کے لیے بات ہے، لیکن کیا صوبائی سطح پر عوام کے مسائل حل ہوئے؟ کیا ان کی حالت زندگی میں کوئی تبدیلی آئی؟ جواب آپ کے سامنے ہے. دوسری امپورٹنٹ بات جو زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ چونکہ وہ لوگ 18ویں ترمیم ختم کرنا چاہتے ہیں اس لیے میرے اوپر کیسز بنا رہے ہیں. کنیکشن کیا ہے؟ واپس آتے ہیں، بات کرتے ہیں. جی ناظرین، پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید. سیر کامران صاحبہ ذرا مجھے وہ کنیکشن بتائیے کہ کوئی 18ویں ترمیم کا خاتمہ چاہتا ہے، پہلے تو بتا دیجیے گا کہ کون چاہتا ہے. اگر عمران خان صاحب چاہتے ہیں تو ان کے پاس تو 2/3 میجورٹی ہے ہی نہیں، خود تو وہ کر ہی نہیں سکتے خاتمہ، کیونکہ آئین ہے اس میں ترمیم چاہیے. پلس یہ کہ خاتمہ چاہنا، پورے مکمل طور پہ رول بیک کر لینا، اس میں فردر کوئی امینڈمنٹ کر لینا، لیکن اس سے تعلق زرداری صاحب کے کیسز کا کیا ہے؟ زرداری صاحب کے کیسز آج کے تو ہے نہیں. نادیہ، میں نے تحمل سے آپ کا سوال سنا، ضرور اس کا جواب دوں گی، لیکن پہلے میں پیرزادہ صاحب نے جو بات کی، اب تھوڑا سا بہت کوشش کی گئی اتنے سالوں کے اندر کہ تاریخ کو مسخ کیا جائے، مگر آج بھی یہ ایک حقیقت ہے کہ پاکستان کے دفاع کے لیے پاکستان کے اوپر کسی کی آج نظر نہیں اٹھتی. تو وہ ایک منٹ پلیز، آپ کی باتیں میں خاموش رہی ہوں، اب آپ خاموش رہیے، ٹھیک ہے.
कि पाकिस्तान को न्यूक्लियर पावर बनाने वाला, जंगी कैदी वापस लाने वाला, पाकिस्तान की जंगी कैदी पहले बनवाने वाला। प्लीज अब अपनी आप जरा खामोश रहिए। अब आपकी बात में मैंने दखल अंदाजी नहीं की, बड़ी कोशिश की है तारीख मुसक करने के लिए। आज वाकई वो ज़ियाउल हक की कब्र भी जाके देख लें और भुट्टो का मज़ार भी जाके देख लें, और जो लोग तारीख में गवाह हैं उनके लिखे हुए भी देख लें। तारीख बदल नहीं सकती। आप आज एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स कह लें या हैवी मैकेनिकल कॉम्प्लेक्स कह लें, आप जो है दुनिया की सबसे बड़ी जो यूनिवर्सिटी है, ओपन यूनिवर्सिटी, जिसको पीपल्स यूनिवर्सिटी से अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी नाम तब्दील किया गया, आप किसी भी चीज को देखें मजाक है अल्लामा इकबाल यूनिवर्सिटी। प्लीज आप, मैं तो समझती हूँ आप खुद अपने साथ एक मजाक कर रहे हैं, इस तरह की बातें करके अच्छा नहीं लगेगा। अब जो बात आपने की कि देखें, मैं इस पे एक लफ्ज भी ना कहूँ, आप प्राइम मिनिस्टर साहब की अपनी तकरीर दोहरा दें जिनका ये ख्याल है कि 18वीं तरमीम से वफाक दिवालिया हो रहा है। ये वफाक पिछले 5 साल में तो दिवालिया नहीं हुआ। अगर आपकी खुद ना अहली है, अगर आप हुकूमत नहीं चला सकते, आज भी 81 पैसा जो है वो गैस महंगी हुई है। एक दिन तेल महंगा होता है, एक दिन बिजली महंगी हुई है। एक दिन तेल महंगा होता है, एक दिन बिजली महंगी होती है, एक दिन रुपया डिवैल्यू होता है। आपने इन 7 महीनों में पाकिस्तान की मईशत को तबाही के दहाने पे पहुंचा दिया। आपके दावों में हकीकत का कोई रंग नहीं। अगर आपकी तकारीर को मैं सुनूं तो आप एक तरफ जो है कर्ज लेने पे, खुदकुशी कहने पे की बात करते हैं, और एक तरफ आप जाके कहते हैं कि जी आई एम डेस्परेट, मैं इसलिए जा रहा हूं कि मैं कर्जे मांग के लाऊं। फिर आप ये कहते हैं कि ये कर्जा मिलेगा तो तकदीर बदल जाएगी। हो सकता है कि आपकी तकदीर बदली हो सकता है कि आपकी बनी गाला की प्रॉपर्टी जो रेगुलराइज हो गई हो, लेकिन जो आपने मुल्क के अवाम का हाल किया है वो आज देखें, जो आपने मईशत का हाल किया है, आपसे संभल नहीं रहा, तो आप उसके ताने बाने इधर उधर न जोड़े, उसके ताने बाने। मुझे पता है कि फेलियर है ये पीटीआई की गवर्नमेंट का, इसमें कोई शक नहीं है, कोई दो राय नहीं। ये बात मैं नहीं कह रही, तमाम माहिर मायशियात कह रहे हैं। और बयानिया क्या है? क्वेश्चन इज स्टिल देयर। सदाकत अब्बासी साहब, मुझे ये बता दो, क्वेश्चन यही है कि इनका बयानिया केसेस चल रहे हैं, इनका बयानिया यही है कि केसेस चल रहे हैं, मजीद रेफरेंस बनेंगे, आप जेल जाएंगे। तो भाई हमने लेकिन अभी तक इनकी बात खत्म हो गई है। आपने आने की पहले वजाहत कर दूं कि इमरान खान साहब ने तकरीर में क्या कहा था। 4000 अरब रुपया इकट्ठा होता है, 2400 अरब रुपया चला जाता है सूबों के पास, 57%, 1600 अरब रुपया बाकी बचता है। पूरी बात करें, जरा पूरी बात सुन लेना आप अपने बोल। 1700 अरब रुपया, मैं इनको डाकू नहीं कहूंगा, ज्यादती हो जाएगी, जो पिछले जालमों ने इस कौम पे कर्जा चढ़ाया 1700 अरब, 1600 टोटल वफाक के पास है, 1700 अरब जाता है सूद में जरदारी साहब के पीछे और नवाज शरीफ साहब के पीछे जो उन्होंने कर्जे लिए। 1500 अरब जाता है फौज की तनख्वाह का, फौज के खर्चे का, दफाई बजट चल रहे हैं, फौज की जो तनख्वाह देते हैं अभी वो भी परेशान जरा बात सुन लेना, मैं आपके बहुत में नहीं बोला। 1600 टोटल है, 1500 फौज का खर्चा हो गया, और मैंने आपको बताया कि 1750 इनके कर्जों का सूद। बाकी आपने सरकारी इदारे, यूनिवर्सिटियां भी बनानी है, कराची को 162 अरब भी देना है, और जो मरकजी इदारे चलाने, ये उन्होंने बात की है। ये एक बात है, ये एनएफसी अवार्ड की बात है। हमारा ये ख्याल है कि एनएफसी जो अवार्ड है उसमें, क्योंकि वो जो आपका फेडरल डिविजिबल पूल है, उसमें से पहले कर्जों की किस्तें चली जाए जो, और आपका डिफेंस बजट चला जाए, उसके बाद उसी फॉर्मूले से टैक्सी। ये बात है, इन्होंने इसको, चूंकि इन पे कर्जे, जुमला बोल, चूंकि इनके वो जो जाली अकाउंट्स हैं, उन जाली अकाउंट्स का बिल्कुल ये जेल में जाने लगे। ये जो तिल मिला रहे हैं, ये जो सुन लेना, अब जरा बात मुझे पूरी, मैं आपकी बात में नहीं बोल रहा ना, ये जो फड़फड़ा रहे हैं, ये बिलावल साहब की जो इस तरह की तकरीरें हैं, उन तकरीरों के पीछे सिर्फ वो जेल है, जिसको जो जेल चौधरी निसार ने और नवाज शरीफ ने इनके पास केसेस बनाए, हमें ये गिला कर रहे हैं। जब ये बात करते हैं, जरदारी साहब कहते हैं कि मुझ पे केसेस इसलिए बना रहे हैं कि 18वीं तरमीम ये हमें बेतुकी भोंगी बात है। तो मुझे ये बताएं कि अगर 18वीं तरमीम का खात्मा इमरान खान चाहते हैं तो केस तो एक भी इमरान खान ने नहीं बनाया या पीटीआई ने नहीं बनाया। आपने अपनी गुफ्तगू के इसी मौजू पर जो शुरू में गुफ्तगू फरमाई थी, उसमें बड़ा कलीदी नुक्ता ये था कि ये जो सारी सूरत हाल है, इसका ताल्लुक क्या है 18वीं तरमीम से? ये केसेस क्या कनेक्शन क्या है? मुझे बताएं ना कि क्या नैब से 18वीं तरमीम को मुमकिन बनाया जाएगा? नैब के हवाले से नैब छोड़ देगा आप कहें ना कि नैब ने
کو درپردہ سازش عالمی سازش شروع کی ہے مختلف اداروں سے مل کر، اس میں سر ٹرمپ بھی شامل ہے، زرداری صاحب بھی، اور وہ جیل میں بیٹھا ہوا مجرم نواز شریف بھی جو کہ آج کل جو باہر ہے. میں کہنا چاہتا ہوں بازاریت کی، ذہنی بازاریت کی، ذہنی افلاس کی، ذہنی دیوالیہ پن کی انتہا ہے. ارے یار دلیل تو دے دو کم از کم. اگر یہ مجھ سے دلیل مانگ لیتے نا، میں دونوں طرف کی باتیں کر سکتا ہوں. میں ان کو اتنی مضبوط دلیل دیتا کہ یہ ساری زندگی ان پر کو حملہ ہی نہ کر سکتا، اور عباسی صاحب جو ہے نا بڑے بے بس ہو کر اس کی دلیل کو سنتے. ایک بات ذرا کہہ دوں میں، بڑی چھوٹی سی بات. دیکھیں مسئلہ یہ ہے، کرپشن کا پہاڑ ہے، اور اس کا استارہ جو ہے دو افراد ہیں، ایک کا نام آصف علی زرداری اور دوسرے کا نام نواز شریف. اور اس سے ہٹ کر کوئی دوسری حقیقت نہیں ہے. کوئی مسئلہ ذرا میں 18ویں ترمیم کی بات کر مسئلہ بھی انہی کی وجہ سے ہے نا. یہ منجن کب تک بیچیں گے؟ منجن کی بات نہیں ہے، آپ مجھے بتا دیں، آپ مجھے ان کی بات پوری کر لیں، میں جواب دیتا ہوں. یہ کہہ رہے ہیں بول بات میں ذرا سیکھ سکیں. جی کریں. ایک جھگڑا یہ ہے، یہ جو 18ویں ترمیم ہے، یہ تو آپ نے خود ہی کہہ دیا کہ عمران تو اس کو تبدیل کرا ہی نہیں سکتا، اس کے پاس نہ ووٹ ہے نہ کچھ ہے. تو اب باقی رہ گئی الزامات کی بات. لیکن ان الزامات سے وہ جو احتساب کا عمل ہے، اور جس میں پہلا ریفرنس اصل میں دائر ہو چکا ہے، ایک بڑی تکلیف دہ بات یہ ہے آنے والے دنوں میں زرداری صاحب کا مستقبل اتنا ہی اندھیر ہے جتنی یہ سڑک پر موجود اندھیری رات. چلے ایک تو یہ سوال کہ جب 18ویں ترمیم آپ یہ کہتے ہیں کہ وہ ختم کرانا چاہتے ہیں، یعنی عمران خان نا یا کوئی اور، یہ تو آپ وضاحت کریں. تو عمران خان نے ابھی تک کوئی کیس زرداری صاحب پہ کیا ہی نہیں ہے، یہ کیسز پرانے ہیں، اور کہ کوئی اور کرانا چاہتا ہے تو بتا دیجیے گا. آپ کے لیے بھی میرے پاس کچھ ہے، اس کا آپ جواب دے دیجیے گا. سوال میں بھی کر لوں. صاحب صاحبہ مہربانی کریں، یہ کوئی اور بہانہ لگا دینا. یہ کیا بہانہ ہے؟ یہ کیا بہانہ ہے کہ 18ویں ترمیم تو کیا بنتی ہے؟ کوئی 18ویں ترمیم کو ختم کر سکتا ہے کہ حکومت گرانی ہے؟ پہلی تو بات ہے 18ویں ترمیم آسمانی صحیفہ نہیں ہے. ذرا سی میری ایک بات سنیں. امریکہ میں جو امریکی آئین کو تبدیل کرنا دنیا کا سب سے مشکل کام ہے، وہاں پر بھی آئینی ترامیم ہوئی ہیں. جی سر. دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ ان کے دماغ سے ابھی جو ہے نا الزام تراشی کا اور سب چیز کا فطور نکلے تو بندہ بات کرے. میں تو سمجھتی ہوں کہ یہ اس وقت یہ باتیں کرتے ہوئے اچھے لگتے ہیں. ابھی جو انکشاف ہوا ہے کہ جو پشاور کا ریپڈ ٹرانسپورٹ منصوبہ ہے اس میں 7 بلین کا جو ہے کک بیکس ہے، وہ کک بیکس ہے. ایک منٹ صبر کریں. معلم جبا جو ہے وہ کرپشن کی بات کرے نا، معلم جبا، علیمہ خان، علیم خان، سپریم کورٹ میں لے جائیں. میں تو آپ سے سوال یہ کر رہی ہوں کہ کیا یہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ اب حکومت گرانی ہے، بہت ہو گیا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ نے آج کی تقاریر سن لی. میں سمجھتی ہوں کہ اس سے زیادہ کہ فیصلہ ہم نے کیا ہے، یہ فیصلہ خود عمران خان صاحب کر چکے ہیں کہ انہیں اپنے لیے کوئی سیف ایگزٹ ڈھونڈنا ہے، اور اس کے لیے وہ کنفرنٹیشن کا ایک ایسا ماحول پیدا کریں گے. اگر آپ جو ہے صوبوں کے حق چھینیں گے تو صوبوں کے ساتھ کے لیے ضرور پیپلز پارٹی کی جو ہے لیڈرشپ کھڑی ہوگی، اور صوبہ سندھ کے عوام بھی کھڑے ہوں گے. یہ آپ نے کر کے دیکھیں. بات یہ ہے کہ کیس یا ریفرنسز سے کوئی بھاگا؟ کسی نے ان کو بولا کہ آپ نہ کریں؟ کسی نے کہا کہ جی ہم عدالتوں کے سامنے آپ کریں گے، نہیں کیسز پہ نہیں کہہ رہے، ریفرنسز پہ نہیں کہہ رہے کہ احتساب کے عدالتوں میں پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کوئی پہلی دفعہ پیش ہو رہی ہے. کیا 11 سال آصف علی زرداری نے جیل میں نہیں گزارے؟ مسئلہ یہ کہ یہ چورن کے بیچ رہے ہیں، بیچ کے تھک گئے ہیں، یہ ان کا بکنے گا، ان سے حکومت چل نہیں رہی، انہوں نے حکومت کو تباہ کر دیا. یہ ابھی کبھی دیکھیں، ابھی یہ فوج کے خرچوں کی بات کرتے ہیں، کبھی 18ویں ترمیم کی بات کرتے ہیں. یہ سب چیزیں جو ہے نا ان سے آپ عوام کو مزید دھوکہ نہیں دے سکتے. 8 مہینے ہو گئے آپ کی حکومت کو، ٹھیک ہے. جس دن آپ کی حکومت پہلے دن آئی تھی اور آپ لوگوں نے ٹاک شوز پہ بحثیت حکومتی ترجمان آ کے باتیں کرنی شروع کی تھی، اور آپ کے بیانیے میں کوئی تبدیلی نہیں آئی 8 مہینوں میں. پی ایم ایل این کی حکومت نے یہ کیا، پی پی نے یہ کیا، پی پی نے یہ کیا، پی ایم ایل این نے یہ کیا. بھائی آپ نے کیا کیا 8 مہینے میں؟ مجھے وہ جاننا ہے. کب تک آپ ان کے سر پہ رکھیں گے؟ ٹیکس شارٹ فال ہو گیا 485 بلین سے کم ہو گیا. انفلیشن ریٹ 3.9% سے 9.4 پہ چلا گیا آپ کے دور میں. ڈالر ریٹ 104 سے 145 چلا گیا آپ کے دور میں. اسٹاک مارکیٹ 50,000 پوائنٹ سے 38,000 پوائنٹ پر آ گئی آپ کے دور میں.
لونز کی آپ بات کرتے ہیں کہ انہوں نے ملا کے 30,000 لے لیا، 30,000 بلین لے لیا، آپ کے دور میں وہ 34,000 بلین ہو چکا ہے، یعنی آپ میں 4,000 بلین کا آپ کی حکومت اس 8 ماہ میں اضافہ حوصلہ کر کے جواب سننا ہے آپ نے. ہم کیوں کہتے ہیں جب آپ کا 19 ارب ڈالر کا خسارہ ہوگا، تھوڑا سے بات سمجھ لیں حوصلے سے، آپ نے 19 ارب ڈالر کہیں سے مانگ کے لانے خسارے کو پورا کرنے کے لیے. ہم نے جتنا عمران خان صاحب نے پیسے کٹے کیے ابھی صرف 12 بلین ہوا ہے. یہ جو پچھلا 1 سال کا خسارہ، ایک بات، جب آپ کا خسارہ ہوگا آپ پاس پیسے نہیں ہوں گے تو ڈالر ڈیپریشیٹ کرے گا. کل آپ مفتاح اسماعیل کا بیان سن لیں کہ جو اسحاق ڈار نے، بس وہ ایک بیان آپ کے دل کو لگ گیا. آپ پورا آپ اتنا لمبی آپ نے 4 شیٹ جواب سننے نہیں چاہ رہی ہیں کہ جو اسحاق ڈار صاحب نے ڈالر کو روک کے رکھا وہ ایک اس قوم کے ساتھ بہت بڑا ظلم تھا. جب ڈالر آپ نارمل لائیں گے، جب ڈالر ڈیپریشیٹ وزیر خزانہ بدلیں گے، سنیں نا، وزیر خزانہ بدلنے کی باتیں ہو رہی ہیں. یہ ایسی آپ لوگ باتیں کر رہے ہیں میڈیا پہ کہ جب ڈالر ڈیپریشیٹ کرے گا اس سے مہنگائی بھی آئے گی، اس سے قرضے بھی بڑھیں گے. مجھے ایک پول میں نے پتہ نہیں کتنے پول ٹویٹر پہ ڈالے ہوں گے، لیکن اس سے زیادہ جو میری عزت افزائی ہوئی ہے نا اس پول سے زیادہ میری کسی کامنٹ پہ یا کسی پول پہ نہیں ہوئی ہوگی. میں نے سوال کیا کہ کیا اسحاق ڈار کو کانٹریکٹ پہ وزیر خزانہ بنانا چاہیے، اور یہ سوال وہ تھا بیسیکلی کہ اسحاق ڈار صاحب نے خود آفر کی تھی کل عاصمت شیرازی کے پروگرام میں کہ مجھے کانٹریکٹ پہ وزیر خزانہ بنا دے، پھر دیکھیں میں ڈالر کو واپس کیسے نیچے لے کر آتا ہوں. اس پہ جو لوگوں نے پتہ نہیں کیا کیا بیانات دیے ہیں، جو سٹیٹمنٹس دیے ہیں، جو ریپلائز دیے ہیں، وہ تو میں یہاں پہ نہیں پڑھ سکتی، بٹ اینی ویز جو پول کا ریزلٹس ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھ سکتی ہوں. 10,000 پلس لوگوں نے اس کو ووٹ کیا ہے، اور آج ہی کچھ گھنٹوں پہلے کیا تھا جس میں 16% کا کہنا تھا کہ ہاں، 80% کا کہنا تھا کہ نہیں. اور میں نے تو ایک اس میں یہ بھی ڈالا تھا کہ بجٹ تک ان کو آزما لیتے ہیں، تو 4% نے اس کے حق میں بھی ووٹ دیے ہیں، مگر کیٹیگوریکلی نو آیا ہے عوام کی ایک جملہ مجھے میرے سوال کا نہیں، اسحاق ڈار صاحب کی آفر کا. اسحاق ڈار وہ ہیں جو پاکستان کو جرمانہ کرا چکے ہیں. الفاظ کی کیا ہوتے ہیں، ہنسوں کی ایئر فیئر کا جو فیکٹ وجہ کا $35 ملین کا جرمانہ، وہ آدمی ہیں جو یہاں سے بھاگے ہوئے ہیں ایز فائنانس منسٹر، پرائم منسٹر کے جہاز میں بھاگ کے گئے عدالتوں سے. وہ آدمی ہیں جنہوں نے نواز شریف صاحب کے وعدہ معاف گواہ بنے تھے. حدیبیہ پیپر مل کا فراڈ انہوں نے کیا، پاکستان میں منی لانڈرنگ میں مطلوب ہے، عدالتوں کا مطلوب ہے. یہ جو آپ کی جو پرسنٹیج ہے نا ابھی بھی تھوڑی ہے، 100% تو کہنا چاہیے تھا. انہیں کئی دفعہ ادھر آئیں تو صحیح، آپ آئیں آپ کو اندر جیل میں بند کریں گے. نواز شریف اور زرداری صاحب کے ساتھ رکھیں گے آپ کو. پنجاب اسمبلی میں ایک قرارداد جو پیش ہوئی ہے وہ اسحاق ڈار کے متعلق، میں کہوں گا پاکستان بھی وہ واحد ملک ہے جہاں پہ ایک اسمبلی کے کچھ ارکان ایک سزا یافتہ یا مفرور انسان کے لیے اس کو واپس لا کر وزیر خزانہ بنانے کا کی خواہش رکھتے ہیں. اس سے زیادہ مجرمانہ ذہنیت ہو ہی نہیں سکتی. میں منتظر ہوں کہ پہلے پرائم منسٹر ہاؤس میں جو یونیورسٹی بننی ہے وہ بن جائے، جلدی بن جائے گی. چلیں ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے. لیکن یہ بھی بنے گی، حیدرآباد والی بھی بنے گی، چاہے ٹی کریں یا پی کریں. کا بہت بہت شکریہ. پروگرام سے دیجیے نادم مرزا کو اجازت. اللہ حافظ.